मुझसे यसु के खूबसूरत नाम में आप सबों की सलामती हूँ। मैं सफ़ियान आज फिर आपसे मुखातब हूँ SGCM चर्च की मिनिस्ट्रीज की जानब से। और आज इस प्लेटफॉर्म से मैं आज जब आपसे बात कर रहा हूँ तो आपके लिए एक बहुत ही ख़ास पैगाम के साथ, जिसके ज़रिए से आप समझ सकेंगे कि आप ज़िंदगी के किस टाइम पीरियड के अंदर से गुज़र रहे हैं, किस दौर के अंदर से आप गुज़र रहे हैं। तो अजीज़ों, आज का जो पैगाम होगा वो पास्टर साहिबान के लिए भी होगा, एवेंजलिस्ट के लिए भी होगा, उस्तादों के लिए भी होगा, मुबशरों के लिए भी होगा और नबूवत करने वाले लोगों के लिए भी होगा, और जितने भी ईमानदार दुनिया के अंदर पाए जाते हैं सब के लिए ये पैगाम होगा। तो जब जैसे ही आप इस पूरे पैगाम को सुन लेंगे, जान लेंगे, समझ लेंगे, तो आपकी ज़िंदगी के अंदर क्या चल रहा है, किस टाइम पीरियड के अंदर से आप गुज़र रहे हैं, किस दौर के अंदर से आप गुज़र रहे हैं, आपको समझ आना शुरू हो जाएगा। तो आज का जो हमारा अनवान है वो है अच्छा बीज और जंगली बीज। तो ये हमारा मेन हवाला है। मेन हवाला जो है वो हमारा है मत्ती की इंजील, उसका 13 बाब 24 आयत से 30 आयत तक पढ़ूँगा, और उसके बाद फिर हम मत्ती की इंजील उसका 13 बाब 36 से 42 तक पढ़ूँगा। अभी मैं पढ़ने लगा हूँ मत्ती की इंजील उसका 13 बाब 24 से 30 तक। लिखा है, उसने एक और तमसील उनके सामने पेश करके कहा कि आसमान की बादशाही उस आदमी की मानद है जिसने अपने खेत में अच्छा बीज बोया, मगर लोगों के सोते हुए उसका दुश्मन आया और गेहूं में कड़वे दाने भी बो गया। बस जब पत्तियां निकली और बालें आईं तो वो कड़वे दाने भी दिखाई दिए। नौकरों ने आकर घर के मालिक से कहा, ऐ खुदावंद, क्या तूने अपने खेत में अच्छा बीज ना बोया था? उसमें कड़वे दाने कहाँ से आ गए? उसने उनसे कहा, ये किसी दुश्मन का काम है। नौकरों ने उससे कहा, तो क्या तू चाहता है कि हम जाकर उसको जमा करें? उसने कहा, नहीं, ऐसा ना हो कि कड़वे दाने जमा करने में तुम उनके साथ गेहूं भी उखाड़ लो। कटाई तक दोनों को इकट्ठा बढ़ने दो, और कटाई के वक्त मैं काटने वालों से कहूँगा कि पहले कड़वे दाने जमा कर लो और जलाने के लिए उनके गट्ठे बांध लो, और गेहूं मेरे खत्ते में जमा कर दो। अब 36 से 42। उस वक़्त वो भीड़ को छोड़कर घर में गया और उसके शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा कि खेत के कड़वे दानों की तमसील हमें समझा दे। उसने जवाब में कहा कि अच्छे बीज का बोने वाला इब्ने आदम है, और खेत दुनिया है, और अच्छा बीज बादशाही के फर्जंद, कड़वे दाने उस शरीर के फर्जंद हैं जिस दुश्मन ने उसको बोया वो अबलीस है। वो कटाई दुनिया का आखिर है, काटने वाले फरिश्ते हैं। बस जैसे कड़वे दाने जमा किए जाते और आग में जलाए जाते हैं, वैसे ही दुनिया के आखिर में होगा। इब्ने आदम अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो सब ठोकर खाने वाली चीज़ों और बदकारों को उसकी बादशाही में से जमा करेंगे और उनको आग की भट्टी में डाल देंगे। वहाँ रोना और दांतों का पीसना होगा। अजीज़ों, आज का जो है बहुत ख़ास पैगाम है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये तमसील, ये कहानी आपने बहुत दफ़ा और बहुत से चर्चिज़ के अंदर आपने सुनी होगी, सीखी होगी, समझी होगी, मगर जिस तरह से खुदा ने मुझे गाइड किया, जिस तरह से मैंने स्टडी की, और मैं आपके साथ आज शेयर करने को हूँ, तो यकीनन आप बहुत ज़्यादा बरकत पाएंगे। और इस पैगाम के वसीला से, खुदा के आज के पैगाम के वसीला से आप जान सकेंगे आप ज़िंदगी के किस लेवल के ऊपर, किस टाइम पीरियड के अंदर अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। असीज़ों, ये जो तमसील यसु मसीह ने ये कहानी अपने शागिर्दों को बताई, तो शागिर्दों ने कहा कि ऐ उस्ताद, हमें ये समझा भी दे। तो यसु मसीह ने उनको बहुत क्लियर बताया कि जो बीज बोने वाला है वो इब्ने आदम है, यानी यसु मसीह है, मैन ऑफ गॉड है, और खेत जो है वो दुनिया है, और जो बीज है
وہ بادشاہی کے فرزند ہیں، اور کٹائی جو کرنے والے ہیں وہ فرشتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح نے بہت سی اس تمثیل کے اندر باتیں بتائی جو ہم آسانی سے سمجھ نہیں پاتے، کیونکہ ہمارا اسرائیل کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو لہٰذا ہم اس کو ڈینائی کر دیتے ہیں، اگنور کر دیتے ہیں۔ تو ہم کہتے ہیں کہ ہمیں کیا ضرورت ہے اتنی زیادہ ڈیٹیل کے اندر جانے کی۔ مگر عزیزو، جتنی دیر تک آپ اسرائیل کو نہیں جان سکیں گے، جتنی دیر تک آپ یہودی قوم کو نہیں جان سکیں گے، اتنی دیر تک آپ بائبل کی ٹھیک جو ہے وہ تفسیر نہیں کر سکتے۔ عزیزو، یہ جو اسرائیل کے اندر کھیت پائے جاتے ہیں تو وہ میدانی علاقے نہیں ہوتے، جیسے پاکستان کے اندر بہت سے میدانی علاقے ہیں، امریکہ کے اندر بہت سے میدانی علاقے ہیں، انڈیا کے اندر بہت سے میدانی علاقے ہیں جہاں پر فصلیں اگائی جاتی ہیں۔ مگر عزیزو، جو اسرائیل ہے، اسرائیل میدانی علاقہ نہیں ہے، وہ ایک پہاڑی علاقہ ہے۔ تو اسرائیل کے اندر جو فصلیں فصلیں بیجی جاتی ہیں تو اس کے لیے بہت زیادہ محنت کرنا پڑتی ہے۔ پہاڑوں کو تیار کیا جاتا ہے، کیونکہ اس دور کے اندر، جس دور کے اندر یسوع مسیح نے اس تمثیل کو سنایا، اس دور کے اندر ٹریکٹر تو نہیں تھا، تو لوگ بہت زیادہ محنت کر کے کھیت کو تیار کیا کرتے تھے۔ اور جب کھیت کو تیار کر لیا جاتا تھا تو اگر کوئی ایسا شخص جو اس کا دشمن ہوتا تھا، اگر وہ اس کے کھیت میں آ کر جنگلی بیج بو جایا کرتا تھا، ٹیرس بو جایا کرتا تھا، تو یہ اس آدمی کے لیے بہت زیادہ بےعزتی کی بات ہوتی تھی۔ عزیزو، ہمارے جس کلچر کے اندر ہم گزر رہے ہیں، پاکستانی کلچر دیکھ لیں، انڈیا کا کلچر دیکھ لیں، تو ہمارے کلچر کے اندر بھی، ایشیائی کلچر کے اندر یہ بہت زیادہ ملتا ہے کہ اگر کسی کے اوپر کوئی تھوک پھینک دے تو وہ بہت بےعزتی کی بات سمجھی جاتی ہے، اگر کسی کو کوئی جوتا دکھا دے تو وہ بڑی بےعزتی کی بات سمجھی جاتی ہے، اگر کسی کو کوئی جوتا مار دے تو وہ بڑی بےعزتی کی بات سمجھی جاتی ہے۔ تو اسرائیل کے اندر، یہودی کلچر کے اندر، اگر کوئی شخص ایسا کام کر دے، آج کے دور کے اندر بھی ایسا ہی ہے کہ اگر کوئی ایسا کام کر دے تو وہ یہ بہت بڑی بےعزتی کی بات سمجھی جاتی ہے۔ تو جو بیج بونے والا ہے اس نے تو اچھا بیج بویا، یعنی ابن آدم یسوع مسیح نے تو اچھا بیج بویا۔ ایک جو ایماندار ہے وہ خدا کے پاس آتا ہے اور وہ خدا کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ زندگی کو گزارنا چاہتا ہے، تو خدا ہمارے دلوں سے واقف ہے، دلوں کو جانتا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح نے ہمارے دلوں کو جو تیار کیا، اتنا زیادہ پروسیس سے یسوع مسیح گزر کے ہمارے جو دلوں کو تیار کیا ہے، تو یسوع مسیح ہمارے دلوں کو جانتا ہے کہ یہ اس کا دل کیسا ہے، اس کی سوچ، اس کی سمجھ بوجھ، کیونکہ یسوع مسیح جو ہے وہ دل اور گردوں کا جاننے والا ہے۔ ہمارے دلوں کو کیونکہ یسوع مسیح نے تیار کر دیا، تو اگر کوئی بے ایمان دشمن آ کر یہاں برا بیج بو جائے گا تو یہ بہت خطرناک بات ہے، یہ ایک بےعزتی کی بات ہے۔ عزیزو، جو فصلیں اسرائیل کے اندر بوئی جاتی ہیں تو ایسا نہیں ہوتا تھا کہ جب مرضی فصل بو دی جائے، اور دشمن نے بھی ایسا نہیں کہا کہ جب مرضی آیا اور بیج بو گیا۔ دشمن نے وہی ٹھیک ٹائم لیا جو بہت زیادہ فرٹائل ٹائم ہوتا ہے بیج کے لیے، اور جیسے ہی بیج بویا گیا ویسے ہی دشمن آیا اور اس نے آ کر فصل میں جنگلی بیج کو بو دیا۔ اور عزیزو، یہ کلیئر کرتا جاؤں، بہت سے لوگ ہیں وہ شاید نہیں جانتے، جو گیہوں ہوتا ہے وہ وہی ہے جو آج جس چوتھے مہینے کے اندر ہم گزرے ہیں، اور میں پچھلے دنوں میں گاؤں گیا تھا تو وہاں پر گندم کی جو فصل ہے وہ کاٹی جا رہی تھی، جو گیہوں ہے وہ گندم کو ہی کہا جاتا ہے، جسے پنجابی کے اندر ہم کنک کہتے ہیں۔ اور یہ گیہوں گندم یہ ایک ہی ہے، یہ گندم کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہے، بائبل کے اندر گیہوں لفظ استعمال ہوا ہے۔ اور عزیزو، شیطان نے یعنی ابلیس نے، دشمن نے وہی وقت دیکھا، استعمال کیا جو ایک فرٹائل ہوتا ہے، یہ
वक़्त। तो जो जैसे ही एक नौजवान, एक टीन एज जो लड़का हो या लड़की हो, तो वो जैसे ही खुदावंद में आती है, खुदावंद के साथ चलना चाहती है, तो उसी टाइम जो है वो शैतान भी अपना जंगली बीज बोता है। और वो बीज क्या होता है? वो गर्लफ्रेंड हो सकती है, वो बीज गर्लफ्रेंड हो सकती है, वो आपका एक ऐसा दोस्त हो सकता है, वो ऐसा एक आपके साथ खिदमत में एक अंदर हो सकता है जो एक कड़वा बीज हो सकता है। तो अजीजों, नौकरों ने यीशु मसीह से कहा कि अगर तो इजाज़त दे तो हम जाकर उसे उखाड़ लाएं। मगर यीशु ने कहा, जब यीशु मसीह कहानी सुना रहा था, तो मालिक कहता है कि उखाड़ना नहीं बल्कि इनको कटनी तक, जब तक फसल कटेगी नहीं, इन दोनों को एक साथ बढ़ने दो। देखें, अगर वही पौधा उखाड़ दिया जाता, तो जो अच्छा गेहूं है, अच्छा पौधा है, वो भी साथ उखड़ जाता। उसकी जड़ें जो हैं वो आपस में उनकी मिली हुई होती हैं। जो कड़वा बीज होता है, कड़वा पौधा होता है, जंगली बीज होता है, जंगली जो पौधा होता है, उसकी और अच्छे पौधे की जड़ें आपस में मिली होती हैं। तो अजीज़ों, जब हम इसको अपने ऊपर अप्लाई करते हैं, क्योंकि यीशु मसीह कोई पौधों की ऊपर बात नहीं था कर रहा, खुदावन जो है वो पौधों के ज़रिया से एक इंसान के बारे में, इंसानों के बारे में, ईमानदारों के बारे में, लोगों के बारे में अपने शागिर्दों को ये तमसील समझा रहे थे, बता रहे थे। तो वही जो कड़वा बीज होता है, वो उसके साथ, उसकी जड़ों में अच्छे पौधे के साथ जुड़ा होता है। तो अगर उसको उखाड़ा जाता, तो जो अच्छा पौधा है वो भी साथ उखड़ जाता। इसीलिए यीशु ने कहा कि इसे कटनी तक एक साथ बढ़ने दो। अजीजों, जब हमारी ज़िंदगी के अंदर ऐसी ऐसे वक्त आ जाते हैं कि हम खुदा के साथ चलना भी चाहते हैं, मगर जिनके साथ हमारा रिश्ते होते हैं, जैसे कि हमारी गर्लफ्रेंड होती है, हमारा बॉयफ्रेंड होता है, हमारे दोस्त होते हैं, हमारे साथी जो होते हैं, हमारे वर्किंग पॉइंट में हमारे साथ होते हैं, तो हम ऐसा डिपेंड करना शुरू कर देते हैं कि हम इनके साथ, हमारी जो ज़िंदगी है वो नामुमकिन है। मैं अपनी गर्लफ्रेंड के बगैर जी ही नहीं सकता, मैं अपने दोस्त के बगैर जी नहीं सकता। लोग जो होते हैं वो अपनी दोस्तों के साथ, और जो उनकी गर्लफ्रेंड्स होती हैं, और अगर किसी का बॉयफ्रेंड होता है, तो वो इतना ज़्यादा उनके ऊपर डिपेंड करते हैं कि वो कहते हैं कि हम इनके बगैर तो जी नहीं सकती। और अगर खुदा उनको वहाँ से उखाड़ दे, तो लिखा है कि वो जो अच्छा बीज है वो भी उखड़ जाएगा। देखिए, बीज तो अच्छा है, यीशु मसीह ने बीज डाला, दिल को देख के डाला। खुदा हमारे दिलों को जानता है। जब खुदा हमारे दिलों को जानता है कि इससे मैंने अपने कलाम के लिए, अपने नाम के लिए इस्तेमाल करना है। मगर जब कोई कड़वा बीज आपके साथ, वो कड़वा बीज जब आपके साथ जुड़ जाता है, कड़वा पौधा आपके साथ जुड़ जाता है, तो खुदा अगर फ़ौरन से उसे उखाड़ देगा, तो आपकी जो ज़िंदगी, जो कि आप इतना ज़्यादा उनके ऊपर डिपेंड किए हुए हैं, वो आपके सदमा लग जाएगा। जब आपको सदमा लग जाएगा, तो बहुत से लोग ऐसे हैं वो खुदकुशी भी करना की कोशिश करते हैं, और लोग जो है वो खुदा को भी कोसते हैं। जिससे जब मेरी लाइफ के अंदर ये सारा हो रहा था, तो मैंने एक वक्त आया कि मैंने खुदा से शिकवा किया कि खुदा, अगर तू जानता था कि ये ऐसे लोग हैं, तो तूने मुझे पहले क्यों नहीं मुझसे इनसे छुड़ाया, इनसे आज़ाद किया। मगर एक वक्त ऐसा भी था कि मैं इतना ज़्यादा अपने दोस्तों के ऊपर, इतना ज़्यादा वो डिपेंड करता था कि मैं कहता था कि मैं इनके बगैर कैसे ज़िंदगी को गुजारूंगा। मैं इतना ज़्यादा उनके ऊपर डिपेंड करता था, और मैं हर बात में उन्हें शामिल करता अपने दोस्तों को। मगर वो ऐसे कड़वे बीज थे, ऐसे कड़वे बीज थे
کہ خدا نے انہیں، وہ ہر برا کام کرتے تھے، ہر برا نشہ بھی کرتے تھے، پروسٹیٹیوٹ عورتوں کے بھی پیچھے بھی جاتے تھے، ہر وہ برا کام کرتے تھے، شراب پیتے تھے، نشہ کرتے تھے، ہر وہ برا کام کرتے تھے، مگر خدا نے مجھے ان سے آزاد کیا کیونکہ خدا مجھے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ ایسے ہی عزیزو، آپ جو کہ ایماندار ہیں، خدا آپ کو جب استعمال کرنا چاہتا ہے تو آپ کی زندگی کے اندر جو کڑوے بیج آپ کے ساتھ بوئے گئے ہیں، شیطان آ کر بو گیا ہے، آپ کی دشمن آپ کے آ کر بو گیا ہے، تو جب ایک ساتھ آپ بڑھتے جاتے ہیں تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب وہ آپ کو دھوکہ دیتا ہے، تب جو ہے وہ خدا اسے کاٹ کے آپ سے الگ کر دیتا ہے۔ جب خدا انہیں الگ کرتا ہے تو کلام ہمیں بتاتا ہے کہ اسے جلایا جائے گا۔ اب بھی خدا آپ کو استعمال نہیں کرے گا۔ جب آپ کو خدا کڑوے بیجوں سے الگ کر دے گا، پھر بھی خدا ابھی آپ کو استعمال نہیں کرے گا، ابھی خدا آپ کو پروسیس میں سے گزرنے دے گا۔ ابھی ہم جاننے جا رہے ہیں اور سیکھنے جا رہے ہیں کہ ایک جو ایماندار شخص ہے، ایماندار بہن ہے، ایماندار بھائی ہے، ایماندار بیٹی ہے، تو جب ایسے کڑوے بیجوں میں سے، کڑوے دانوں میں سے الگ ہو جاتا ہے تو پھر کیسے خدا انہیں استعمال کرتا ہے؟ کون سے ایسے پروسیس ہوتے ہیں جن میں سے انہیں گزرنا پڑتا ہے؟ عزیزو، جو ٹیرز ہوتے ہیں اور جو جنگلی پودے ہوتے ہیں اور جو گیہوں ہوتا ہے، دکھنے میں دونوں سیم آپ کو نظر آئیں گے، کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ ایسے ہی آپ کے جو دوست ہوتے ہیں، آپ کے جو بہت عزیز ہوتے ہیں، آپ کی گرل فرینڈ ہوتی ہے، آپ کی بوائے فرینڈ ہوتا ہے، تو دکھنے میں آپ سب سیم نظر آئیں گے، مگر ان کے اندر کیا فرق ہوگا یہ میں آپ کو بتاتا جاؤں۔ جو اچھا بیج ہوتا ہے، جو اچھا پودا ہوتا ہے، اس کے اندر گیہوں کے اندر پھل ہوتے ہیں، اور جو جنگلی پودا ہوتا ہے اس کے اندر پھل نہیں ہوتے۔ اور جیسے ہی ہوا چلتی ہے تو جو اچھا پودا ہوتا ہے، گیہوں ہوتا ہے، وہ جھک جاتا ہے، اور جو جنگلی پودا ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اندر پھل نہیں ہوتا، وزن ہی نہیں ہے، تو وہ اکڑ کے اندر رہتا ہے، کھڑا رہتا ہے، ویسے اکڑا رہتا ہے۔ ایک ایماندار جو شخص ہے، جو خدا سے پیار کرتا ہے، جو خدا کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، تو جب ہوائیں چلتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، تو وہ اپنے آپ کو خدا کے حضور جھکاتا ہے اور خدا سے دعا کرتا ہے۔ یسایہ کہتا ہے کہ اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکاؤ۔ یسوع نے کہا اپنی خودی کا انکار کرو، اپنے آپ کو بلند نہیں کرنا، بلکہ اپنی خودی کا انکار کرنا ہے، اپنے آپ کو جھکانا ہے۔ تو جس کے اندر پھل ہیں، جس کے اندر روح کے پھل ہیں، وہ اپنے آپ کو جھکاتا ہے۔ اور جو ٹیر ہوتا ہے، جو جنگلی پودا ہوتا ہے، اس کے اندر پھل نہیں ہوتے، وہ وزن نہیں ہوتا، تو وہ اپنی اکڑ کے وجہ سے کھڑا ہی رہتا ہے۔ مگر جو اس کے اندر جو کچھ پھل ہوتا ہے ٹیرز کے اندر، وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر کالے کالے سے چھوٹے چھوٹے بریک سے جو ہے وہ دانے ہوتے ہیں، بریک سے جو ہے وہ دانے ہوتے ہیں کالے۔ وہ اگر کوئی کھا لے یا انجانے میں اگر وہ کھا لیا گیا تو اسے نشہ ہو جاتا ہے اور وومٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، الٹیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ہے کڑوا دانہ، یہ ہے ٹیرس، یہ ہے جنگلی دانہ، جسے یسوع مسیح نے کہا کہ بڑھنے دو ان کو ایک ساتھ، ایک وقت آئے گا ان کو میں کاٹ کے الگ کروں گا، اکھاڑوں گا نہیں، اکھاڑیں گا تو وہ جو ہے وہ ساتھ میں ایک جو اچھا پودا ہے وہ اسے بھی اکھاڑ لے گا ساتھ، کیونکہ ان کی جڑیں آپس میں ملی ہوئی ہیں۔ اسی لیے یسوع نے کہا کاٹ کے الگ کیا جائے گا۔ عزیزو، یہ جب کاٹ کے الگ کر لیا جاتا ہے دونوں پودوں کو، دونوں فصل کے اندر جو جنگلی پودے ہوتے ہیں ان کو الگ کاٹ کے کر لیا جاتا ہے اور اس کے گٹھے باندھے جاتے ہیں، اور جو اچھا گیہوں ہوتا ہے، اچھی فصل ہوتی ہے، اس کو گٹھے باندھ کے الگ سے کر لیا جاتا ہے۔
اور جب الگ سے کر لیا جاتا ہے تو اس کو تھریشنگ فلور کے اوپر، اسے نیچے زمین کے اوپر بچھایا جاتا ہے اور تھریشنگ فلور جو ہوتا ہے اس کے اوپر سے گزرانا جاتا ہے۔ آج تو جدید ہو رہا ہے تو تھریشر مشینیں آ چکی ہیں اور اس کے اندر گٹھا ڈالا جاتا ہے اور وہ اس کو دانے جو ہوتے ہیں وہ الگ کر لیے جاتے ہیں اور جو بھوسا ہوتا ہے، توڑی ہوتی ہے، وہ الگ ہو جاتی ہے۔ مگر بائبل کے زمانہ کے اندر جو سٹے ہوتے تھے، جو گیہوں کا پودا ہوتا تھا، انہیں ایک فلور کے اوپر بچھایا جاتا تھا اور جو ایک پھٹا ہوتا تھا، پھٹے کے اندر سوراخ ہوتے تھے، ہول ہوتے تھے اور اس کے اندر چھوٹے چھوٹے پتھر پھنسائے ہوتے تھے، پتھر ہوتے تھے لگائے ہوتے تھے اور اس تھریشنگ فلور کو اس کے اوپر چلایا جاتا تھا۔ آگے گدے کو باندھا جاتا تھا اور گدے کو باندھ کر اس پھٹے کو، اس تھریشنگ فلور کو اس کے اوپر جو سٹے ہوتے تھے، جو فصل ہوتی تھی، اس کے اوپر جب چلایا جاتا تھا تو اس کے اندر سے جو دانے ہوتے تھے، جو فصل ہوتی تھی، وہ نکل آتی تھی۔ اور ایک ایماندار جو ہے وہ بھی اس پروسیس میں سے گزرتا ہے۔ میں نے جیسے آپ کو پہلے بھی بتایا، خدا ایک دم سے آپ کو فوراً استعمال نہیں کرے گا۔ پہلے تو خدا جو کڑوا بیج ہے آپ کے ساتھ، اس کو کاٹ کے الگ کرے گا، اور ابھی جو ایک ایماندار ہے وہ کس پروسیس میں سے، کن پروسیس میں سے گزرے گا، کیا کیا حالات میں سے گزرے گا، وہ ٹائم پیریڈ اب شروع ہو چکا ہے۔ اور ایک جب ایماندار ہے، جب اسے زمین کے اوپر لٹا کر اس کے اوپر جب تھریشنگ فلور کے اوپر چلایا جائے گا، پتھروں کے اندر وہ پس رہا ہوگا، رگڑ کھا رہا ہوگا، تو جو ٹیر ہوتا ہے، جو جنگلی پودے ہوتے ہیں، جو جنگلی ہوتے ہیں، وہ آپ کو دیکھ کر آپ کا ہنسی اڑائیں گے، آپ کا مذاق اڑائیں گے کہ مجھ سے دور ہو گیا نا، ابھی دیکھ رہے ہیں نا کس حالت میں سے گزر رہا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا، جب وہ جو دانے ہیں وہ اکٹھے کیے جائیں گے، اور ایک پنجابی کے اندر اسے چھج بھی کہتے ہیں، اور لکڑی کا بھی بنا ہوتا ہے اور لوہے کا بھی بنا ہوتا ہے، اور جالی اس کے اندر ہوتی ہے، وہ اس کے اندر ڈالا جاتا ہے اور ایسے ہوا میں اچھالا جاتا ہے، ہوا میں اچھالا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو بھوسا ہوتا ہے وہ اڑ کے سائڈ پہ ہو جاتا ہے، اور جو بیج ہوتا ہے، جو فصل ہوتی ہے، وہ اکٹھی ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کو جا کر گودام میں رکھا جاتا ہے۔ وہی جگہ جو مقرر کی جاتی ہے وہاں پر رکھا جاتا ہے۔ اور یہ پاکستان کے اندر، انڈیا کے اندر، تقریباً ہر ملک کے اندر یہ سب مل جاتا ہے، جو چھج ہوتا ہے، کس طرح سے فصل کو جمع کیا جاتا ہے، کیسے دانے نکالے جاتے ہیں، سب آپ ان باتوں سے واقف ہیں۔ مگر اس کے بعد جو اگلا پروسیس ہوتا ہے جس میں سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے، ابھی تو آپ دانے نکلے ہیں تو ابھی آپ کسی کام کے نہیں ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ ابھی بھی خدا آپ کو استعمال نہیں کرے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو چکی کے 2 پارٹوں کے اندر گزرنا پڑے گا۔ چکی کے جو 2 پارٹ ہوتے ہیں، جو اسرائیل کا کلچر ہے، وہاں جو ہے وہ زیادہ تر 2 عورتیں مل کر چکی کو پیسا کرتی تھی، اور جو ہے وہ آٹا ہے اسے تیار کیا جاتا تھا، اور پھر جو ایک ایماندار ہے وہ چکی کے 2 پارٹوں کے اندر سے وہ پیسے گا۔ جب آپ پیس رہے ہوں گے اس چکی کے اندر، تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ آپ کو باتیں کریں گے، ہم سے دور ہوا نا، ہم سے دور ہو کر کیا ملا اس کو، ابھی یہ پیس رہا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کوئی فائنینشیل پرابلم کے اندر پھنس جائیں، کسی بیماری کے اندر پھنس جائیں اس ٹائم پیریڈ کے اندر، مگر آپ پروسیس میں سے گزر رہے ہیں، آپ خدا کے جو منصوبہ ہے اس کے اندر سے خدا آپ کو گزار رہا ہے۔ ابھی آپ
चक्की के 2 बाटों के अंदर पीस रहे हैं। जब आप पिस जाएंगे तो आप एक आटे की शेप इख्तियार कर जाएंगे। आप पिस गए हैं, नरम हो गए हैं, आपका दिल जो है वो बहुत नरम हो चुका है, आप इस प्रोसेस में से भी गुजर जाएंगे। इसके बाद जो अगला प्रोसेस है वो आप का जब आटा बन जाएगा तो फिर आप गूंदने की शेप में, गूंदने के वक्त में आ जाएंगे। जब आटे को गूंदा जाता है, जब आटे को गूंदा जाता है तो फिर आप मुक्के खाएंगे। अजीज़ों, जब आटे को गूंदा जाता है तो चाहे वो औरत के मुक्के हों चाहे वो मर्द के मुक्के हों, क्योंकि होटलों के ऊपर जो है वो मर्द भी, होटलों के ऊपर, घरों में भी, सब जगह पर ऐसा ही है, चाहे वो औरत के हों चाहे वो मर्द के। आपको दुनिया के अंदर जो लोग हैं वो आपको बातें करेंगे और आपको रुसवा करेंगे, मगर खुदा अभी भी आपको इस्तेमाल नहीं करेगा। उसके बाद आपके ऊपर दबाव बनाया जाएगा। बेलने के, जब जो बेलना होता है, आप एक पेड़े की जब शक्ल इख्तियार कर जाएंगे, उसके बाद जो है वो बेलने के ऊपर आपको रखा जाएगा और आपके ऊपर दबाव डाला जाएगा। जैसे मैंने बताया, हो सकता है कि आप जब इस प्रोसेस में से गुजर रहे हों तो आप किसी बहुत ज़्यादा बड़ी मुसीबत के अंदर हो, किसी कर्जे के अंदर फंस जाएं, किसी बीमारी के अंदर फंस जाएं, किसी कर्जे की लात में फंस जाएं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम बन जाए। मगर ये वो प्रोसेस है जिससे खुदा एक ईमानदार को लेकर जाता है, इस सारे में से निकल कर जाता है, ताकि आपकी जो ज़िंदगी है वो निखर सके। जैसे कि होता है, एग्जाम्पल देता जाऊं कि कुंदन की तरह खुदा जो है वो हमें निखारना चाहता है, आग में से तपाकर हमें निखारना चाहता है। तो ये भी वही प्रोसेस है जिसमें से खुदा हमें गुजार रहा है। उसके बाद हम एक रोटी की शेप इख्तियार कर जाते हैं। जब हम बेलने के ऊपर आते हैं और हमारे ऊपर दबाव बनाया जाता है तो हम एक रोटी की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं। और जब हम एक रोटी की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं तो हमें तवे के ऊपर डाला जाता है। जब तवे के ऊपर हम आते हैं तो हमें पकाया जाता है। तो हो सकता है, जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जो जंगली पौधे हैं उसको आग में जलाया जाएगा। तो हो सकता है ये भी हम एक बात ले सकते हैं कि जहाँ रोटी पकाई जा रही है उसी आग में उनको भी जलाया जाए। जब आप पक के तैयार हो जाएंगे तो आप दूसरे लोगों को ज़िंदगी देने वाले बन जाएंगे। आप दूसरों की भरपूरी के लिए आप तैयार हो जाएंगे। अजीज़ों, आज की जो यीशु मसीह ने तमसील, ये जो कहानी बताई, ये खुदा हमें प्रोसेस में से गुजारता है और जो कड़वे बीज होते हैं, कड़वे पौधे होते हैं, वो हमसे काट के अलग कर देता है। और ये जो टाइम पीरियड होते हैं, इनमें से जब हम हिम्मत करके बर्दाश्त करके गुजर जाते हैं तो हम एक ऐसा ईमानदार और मजबूत ईमानदार बन जाते हैं कि अगर ज़िंदगी के अंदर कोई परेशानी मुसीबत आ भी जाए तो हम खुदा से दूर नहीं होते। और एक वक्त ऐसा आता है जब खुदा उन कड़वे बीजों को, उन कड़वे लोगों को हमसे अलग करता है। तो इस बात को यीशु मसीह ने भी कहा। कहाँ कहा, अभी हम देखते हैं। 2 तसलनीकियों उसका 2 बाब उसकी 8वीं आयत लिखा है, उस वक़्त वो बेदीन ज़ाहिर होगा जिसे खुदावंद अपने मुंह की फूंक से हलाक और अपनी आमद की तजल्ली से नेस्त करेगा। जैसे मैंने बताया कि जब बीज बन जाता है, बीज तैयार हो जाता है, फसल तैयार हो जाती है, तब एक ऐसी छाननी सी होती है, उसके अंदर, छाछी के अंदर रखा जाता है और हवा में उछाला जाता है
اور ہوا جب آتی ہے تو جو کڑوے دانے ہوتے ہیں، جو بھوسا ہوتا ہے، جو توڑی ہوتی ہے وہ الگ ہو جاتی ہے، اور جو بیج ہوتا ہے وہ الگ سے ہو جاتا ہے۔ تو جب خداوند آئے گا تو پھر یہ جو کڑوے بیج ہیں ان کو جلایا جائے گا۔ یہ کہاں جلایا جائے گا؟ اسے آگ اور گندک کی جلتی ہوئی جھیل کے اندر جلایا جائے گا۔ عزیزو، آج کا جو پیغام ہے آپ سبوں کے لیے باعث برکت ٹھہرے، اور ہمارے لیے دعا کرتے رہیں تاکہ ہم آپ کے لیے کلام کی گہری اور یونیک باتوں کو آپ تک پہنچاتے رہیں، تاکہ ہم بھی بہت برکت پا رہے ہیں اور آپ بھی بہت برکت پائیں۔ اور ہمارے چینل کو SGCM چرچ کے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، تاکہ اور بھی لوگ جو ہیں وہ کلام کی باتوں سے واقف ہو سکیں۔ خدا آپ سبوں کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔